السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر سرازی، آپ سب کو میرے چینل میں بہت بہت ویلکم۔ آج میں آپ کو ہومیوپیتھک کی کمبینیشن میں پین کلر ڈراپس بتاؤں گا، کیپسول بتاؤں گا، مالش کے لیے میڈیسن بتاؤں گا۔ جن لوگوں کو جوڑوں کا درد رہتا ہے، پٹھوں میں کھنچاؤ رہتا ہے، ریومٹیزم، آرتھرائٹس، اس کے علاوہ گاؤٹ پین، گیٹھیا کا مسئلہ رہتا ہے، یورک ایسڈ کی وجہ سے اگر جوڑ درد کرتے ہیں، چھوٹے بچے، بڑے بزرگ، نوجوان، مرد، عورت، کسی کے ساتھ بھی اگر یہ مسائل چل رہے ہیں، کمزوری آ رہی ہے، سن پن سا آ رہا ہے، نمنس سی ہو رہی ہے، اس کے علاوہ شیاٹیکا پین یا شوگر کی وجہ سے آنے والی ٹانگوں میں کمزوری، گھٹنوں میں درد، شولڈرز پین، بازو کا درد، ان سارے امراض کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو اس مرض سے چھٹکارا پانے کے لیے، دردوں سے نجات پانے کے لیے ہومیوپیتھک کی آپ کو وی آئی پی میڈیسن بتاؤں گا، جس کو استعمال کر کے آپ فائدہ پا سکتے ہیں، بہترین نتائج لے سکتے ہیں 2 سے 3 دن میں۔ کون سی میڈیسن ہے، پرائز وغیرہ، طریقہ کار وغیرہ کہاں سے ملے گی، یہ سارا کچھ آپ کو بتاؤں گا۔ شروعات سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کر دیں، تاکہ جیسے ہی نیو پوسٹ کروں تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اگر آپ کے گھر میں کسی بزرگوں کو دردوں وغیرہ کا مسئلہ ہے تو میری بتائی ہوئی میڈیسن اور ویڈیو دیکھ کر آپ فائدہ پا سکیں۔ ڈیئر فرینڈز، سب سے پہلے میرے پاس موجود ہے بایو کیمز کیپسول، یہ 700 روپے کے آپ کو ہومیوپیتھک کی شاپ سے مل جائیں گے۔ بایو کیمز کیپسول یہ آپ نے صبح شام استعمال کرنے ہیں، ہڈیوں کی درد، کیلشیم کی کمی، سپلیمنٹس کے طور پر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، سٹرونگ بونز، اگر دانتوں کا درد ہے، ٹیتھنگ کوئی پرابلم ہے تو اس کے لیے بھی، آل مین اینڈ وومین جس کا استعمال کر سکتے ہیں، اولڈ ایج میں اگر کوئی جوڑوں کا درد، پٹھوں کا درد، کھنچاؤ وغیرہ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ہڈیوں کو طاقت دینے کے لیے، ہیلتھی بونز کے لیے بایو کیمز کیپسول صبح شام آپ استعمال کریں۔ دکھنے میں یہ کچھ اس طرح کے ہوں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بایو کیمز، ڈبی کے ساتھ پکچر لگا کر بھی آپ کو دکھا دوں گا۔ کھانا کھانے کے بعد آپ نے جو ہے اس کا استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ 7 ڈراپس ہیں پینے کے لیے DP13، اس کو آپ پینے کے لیے استعمال کریں، 20-25 منٹ کے بعد آپ جو ہے اس کے رزلٹس خود ہی دیکھ لیں، بہت ہی اچھے رزلٹس ملیں گے، جوڑوں کے درد، پٹھوں کے درد، کھنچاؤ وغیرہ کے لیے، گیٹھیا کے لیے آپ اس میڈیسن کا استعمال کر سکتے ہیں۔ شوگر کے مرض کی وجہ سے اگر ٹانگوں میں، پنڈلیوں میں، پیروں میں شدید قسم کا درد رہتا ہے، سوجن ہے، درد ہے، چلنے سے فاقہ، اس کے بعد پھر ویسے ہو جائے مسئلہ، راشا، کپ کپی، شیاٹیکا پین، ایڑیوں کا درد، پنڈلیوں کا درد، ہڈیوں کا درد، جوڑوں کا درد، اس کے علاوہ جبڑوں کا درد اور جسمانی مہروں کا درد، یہ سارے امراض کے لیے، کمزوری ہے، درد ہے، بخار ہے، ہڈیوں کی جو ہے گروتھ رک گئی ہے، ہڈیاں کمزور پڑ رہی ہیں، تو ان سارے امراض کے لیے DP13 ڈراپس کا آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ میں اوپن کر کے آپ کو دکھا دوں، یہ دکھنے میں اس طرح کے ہوں گے، پیکنگ بھی بڑی شاندار ہے اس کی، تو یہ ڈراپس آپ 20-20 صبح، دوپہر، شام پینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کھانے کے بعد استعمال کریں، کیپسول بھی کھانے کے بعد استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو 2 دن میں کافی زیادہ بہتری لگے گی۔ اس کے علاوہ مساج کے لیے میرے پاس ہے مساجر لینمنٹ، اس کو آپ درد والی جگہ پہ مساج کر سکتے ہیں، پٹھوں میں کھنچاؤ ہے، ماس پیسیا، ماس میں درد ہے، شولڈرز پین ہے، گھٹنے میں درد ہے، یورک ایسڈ کی وجہ سے ایڑی کا درد ہے، انگوٹھے کا درد ہے، گردن میں کھنچاؤ آ گیا ہے،
सीने की हड्डियों में दर्द है, एल्बो में दर्द है, हाथों की उंगलियों में दर्द है, छोटे जोड़ों में दर्द है, ये सारे अमराज के लिए आप मसाज के लिए, अगर ये मोच आ गई है तो वहाँ पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये 300 रुपये का आपको होम्योपैथिक की शॉप से मिल जाएगा। DP13 जो है ये 600 रुपये का होम्योपैथिक की शॉप से आपको मिल जाएगा। कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं, होम्योपैथिक की शॉप से पाकिस्तान में ये आपको आसानी से मिल जाएंगे। जो जो अलामात बताई इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगी। आर ए फैक्टर पॉजिटिव है, यूरिक एसिड पॉजिटिव है, मकदार में बढ़ा हुआ है, जोड़ों का दर्द, अर्थराइटिस, पेन वगैरह सारे अमराज से आपको 2-4 दिन में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इस मेडिसिन को आप इस्तेमाल करके बेहतरीन नताइज पा सकते हैं। होम्योपैथिक की शॉप से नहीं मिल रही तो आप मुझसे भी मंगवा सकते हैं। कुछ पूछना है या जानना है, इलाज कराना चाहते हैं, व्हाट्सएप नंबर चाहिए तो नोट कर लें 03-15-71-000-24। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।